अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम एक्सरसाइज 1.2 का क्वेश्चन नंबर 5 करेंगे। तो इसको हमने जितने भी पार्ट हैं इनको सिंप्लीफाई करना है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 5 का पार्ट नंबर 1 कैसे करेंगे। 25 है, देखिए इसको कैसे लिख सकते हैं, 5 का स्क्वायर और मल्टीप्लाई 3/2। इसी तरह तो 243 के जो फैक्टराइज करेंगे तो 3 की पावर आ जाएगी 5 मल्टीप्लाई 3/5। और नीचे देखे 16 है, जब इसको फैक्टराइज करेंगे 2 की पावर आ जाएगी 4 मल्टीप्लाई 5/4। जब 8 को करेंगे ये आ जाएगा 2 की पावर 3 मल्टीप्लाई 4/3। तो अब ये देखें, ये 2 से कैंसिल हो गया, ये 5 से कैंसिल हो गया, 4 से हो गया, 3 से हो गया। तो ये आ जाएगा 5 की पावर 3 मल्टीप्लाई 3 की पावर 3 ओवर 2 की पावर 5 मल्टीप्लाई 2 की पावर 4। अब आप क्या करेंगे, 5 की पावर 3 कर लेंगे। तो 5 की पावर 3 आपको पता है क्या होता है, 125। और 3 की पावर जब 3 लेंगे आ जाएगा 27 ओवर 2 की पावर 5 लेंगे तो वो कितना आ जाएगा 32 मल्टीप्लाई 2 की पावर 4 लेंगे वो आ जाएगा 16। अब कैलकुलेटर से आप इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेंगे। मल्टीप्लाई जब करेंगे तो ये आ जाएगा 3375। और इसी तरह 32 को आप 16 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा 512। तो इस तरह हमने ये पहला पार्ट सिंप्लीफाई कर लिया। क्वेश्चन नंबर 5 का पार्ट नंबर 2 है। देखने में क्वेश्चन काफी मुश्किल लग रहा है, लेकिन अब इसको कोशिश करेंगे सिंपल से मेथड से ये सॉल्व हो जाए। तो कैसे लिखेंगे, 54 मल्टीप्लाई, इसको साथ साथ सॉल्व करते जाना है। जैसे देखें बच्चों 27 है तो आप इसको लिख लेंगे 3 की पावर 3 मल्टीप्लाई ये 2x और मल्टीप्लाई ये आपको पता है यहाँ पे जो वैल्यू हो वो 1/, में आ जाती है, यानी कि ये 1/3 हो जाएगा। इसको आपने ध्यान से करना जरा। और 9 को हम कैसे लिखेंगे, 3 का स्क्वायर मल्टीप्लाई ये x है, सॉरी x प्लस 1 प्लस 216 को भी ऐसे रहने दें, कुछ भी ना करें, और डॉट डाल ले चाहे 3 की पावर 2x और डॉट डाल के 3 की पावर -1। यानी हमने क्या किया है, 216 ऐसे लिख दिया है, ब्रैकेट को खत्म करके डॉट डाल के 3 की 2x और ये 3 की पावर -1 लैदा कर दिया। ठीक हो गया। अब आगे चलते हैं। ये वाला 3 इस 3 से कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास आ जाएगा 54 मल्टीप्लाई 3 की पावर 2x। बस ये बच गया, ऊपर से नीचे क्या आ जाएगा, ये 2 को दोनों से मल्टीप्लाई कर दें, 3 की पावर 2x प्लस 2 1 2, आगे प्लस का साइन है और ये देखें ये पावर माइनस है, तो आप इस तरह इसको मैनेज कर सकते हैं कि 216 के नीचे लिख दें इसको 3 को और मल्टीप्लाई 3 की पावर 2x। अब इसको भी आप सेपरेट करके लिखते हैं, कैसे लिखेंगे आगे नेक्स्ट, 54 मल्टीप्लाई 3 की पावर 2x ओवर, अब ये 3 की 2x कॉमन आ सकती है तो ये लेंगे 3 की पावर 2x कॉमन ले लेंगे, यहाँ पे हमारे पास 3 की पावर 2 रह जाएगी प्लस ये 3 की 2x कॉमन आ गया और 216 को जब 3 पे डिवाइड करेंगे तो वो आ जाएगा 72। अब बच्चों ये देखो ये वाली वैल्यू इससे कैंसिल हो गई, हमारे पास इधर बच गया है 54 ओवर 3 का स्क्वायर 9 प्लस 72। तो 54 ओवर 9 जब ऐड करेंगे तो 81 आ जाएगा। तो 54 और 81 को आप सिंप्लीफाई करेंगे, कटिंग कर ले, कैलकुलेटर से चाहे कर ले, तो ये 2/3 इसका आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 5 का पार्ट नंबर 3 है। ये मेरा फेवरेट क्वेश्चन है, ये पुरानी जो मैथ की बुक थी उसमें के अंदर भी एक क्वेश्चन था और ये काफी इंपॉर्टेंट है, बोर्ड में ये क्वेश्चन आया करता था। तो बहुत इजी से मेथड से मैं आपको ये करवाऊंगा।
216 ہے تو ہم جب اس کو فیکٹرائز کریں گے 6 کی پاور 3 آ جائے گی. ٹھیک ہے, سمپل سا وے یاد رکھنا, ملٹیپلائی 2/3 اور 25 ہے, اس کو ہم کیا لکھیں گے 5 کا اسکوائر ہو جائے گا اور ملٹیپلائی 1/2 اوور پوائنٹ کو جب ختم کریں گے تو آپ کو یہ ختم کرنا آتا ہے تو 4/100 بن جائے گا, کیونکہ پوائنٹ کے بعد 2 ڈیجٹس ہیں, 4/100 اور یہاں پہ مائنس بھی تھا, سوری -3/2 اور یہ اوپر انڈر روٹ آ جائے گا. اب آپ یہ دیکھیں یہ 3 اس 3 سے کینسل ہو جائے گا, یہ 2 سے کینسل ہو جائے گا, ہمارے پاس آ جائے گا 6 اسکوائر ملٹیپلائی 5 اوور مائنس ہے پاور تو یہ اس کو ریسیپروکل کر لیں گے, یعنی کہ 100 اوپر آ جائے گا اور 4 نیچے آ جائے گا اور یہ پاور پلس میں ہو جائے گی. آگے دیکھتے ہیں, یہ آ جائے گا 6 اسکوائر ملٹیپلائی 5 اوور 100 کو جب 4 کے اوپر ڈیوائڈ کریں گے تو وہ آ جائے گا 25 اور پاور 3/2 انڈر روٹ, یہ آ جائے گا 6 اسکوائر ملٹیپلائی 5 25 پھر 5 کا اسکوائر ہے ملٹیپلائی 3/2 پھر یہ 2 سے کینسل ہو جائے گا 6 اسکوائر ملٹیپلائی 5. اب یہ 5 کی پاور 3 آ رہی ہے تو اس کو آپ چاہے ایسے لکھ لیں توڑ کے 5 کی 2 اور ملٹیپلائی 5 سیپریٹ کر لیں. اب یہ 5 سے کینسل ہو جائے گا 6 اسکوائر اوور 5 اسکوائر اور انڈر روٹ, یہ بچہ دونوں اسکوائر انڈر روٹ سے کٹ کے یہ ہمارا فائنل آنسر آ جائے گا 6/5. کویسچن نمبر 5 ہے ایکسرسائز 1.2 اور اس کا لاسٹ پارٹ ہے. ویسے یہ اگر ہم ملٹیپلائی سے کریں تو ذرا ڈیفیکلٹ ہو جائے گا, اسی کویسچن کو میں آپ کو فارمولے کی مدد سے بتاؤں گا تو بہت ہی سمپل سٹیپس میں ہو جائے گا. دیکھیں آپ نے کیا کرنا ہے, اس کو ایسے ہی لکھ دینا فرسٹ ویلیو کو, اس کو بھی ایسے ہی لکھ دینا ہے, پھر میں آپ کو فارمولا بتاتا ہوں کون سا بنے گا. آپ یہ دیکھیں یہ کس کا اسکوائر ہے, ہم اس کو ایسے لکھ سکتے ہیں 1 کی پاور 1/3 کا ہول اسکوائر, یعنی کہ اس کو سیپریٹ کر لیا اسکوائر کی فارم میں کر لیا مائنس ان دونوں کو آپ سیپریٹ لکھتے ہیں, یعنی کہ A کی 1/3 اور B کی 2/3 اور پلس یہ دیکھ لیے کس کا اسکوائر ہے, یہ ہے B کی پاور 2/3 اس کا اسکوائر, کیونکہ جب آپ اس کو ملٹیپلائی کریں گے پھر بن جائے 2 to the 4/3 بن جائے گا. تو یہ ہم نے نا اصل میں یہ فارمولا اپلائی کیا ہے, فارمولا میں آپ کو ادھر بتا دیتا ہوں. فارمولا یہ ہوتا ہے, یہاں پہ میں بتا دیتا ہوں, اے کیوب پلس بی کیوب اکول ٹو ہوتا ہے, پہلے پاور چھوڑ دیتے ہیں a پلس بی, پھر فرسٹ کا اسکوائر, پھر سائن چینج کر دیتے ہیں دونوں کو ملٹیپلائی, پھر پلس بی اسکوائر. یہ والا فارمولا میں نے اپلائی کرنا ہے, آپ اس پہ غور کریں. اب اگر آپ غور کریں تو یہ دیکھیں فرسٹ ویلیو یہ بن رہی ہے a پلس بی, پھر یہاں پہ کیا ہوتا ہے فرسٹ ویلیو کا اسکوائر آ گیا, پھر سائن چینج کر دیا ہے, پھر دونوں کو ملٹیپلائی کیا ہے اور پھر پلس اس کا اسکوائر یہ بن گیا. اگر آپ کے پاس یہ شیپ بن جائے تو آپ اس کا کیسے لکھ سکتے ہیں, ان دونوں کی پاور 3 لکھ سکتے ہیں. جسٹ آپ کیا لکھ لیں گے, a کی پاور 1/3 اس کا بھی کیوب ہو جائے گا اور پلس b کی پاور 2/3 اس کا بھی کیوب ہو جائے گا. ٹھیک ہے, تو یہ 3 سے کینسل ہو جائے گا تو یہ بچے گا a, ادھر سے یہ 3 سے کینسل ہو جائے گا تو یہ b اسکوائر. تو اگر آپ یہ فارمولے سے کریں گے تو آپ کو یہ کویسچن بہت ہی ایزی لگے گا. تو یہ بچوں یہ ایکسرسائز 1.2 میں نے کمپلیٹ کر دیا, امید ہے آپ کو سمجھ آ چکی ہوگی. اگر کوئی مسئلہ ہو تو آپ لازمی کمنٹ میں بتا سکتے ہیں کہ کہاں سے آپ کو ایشو آ رہا ہے. اللہ حافظ.